बारगाह रिसालत में दुरूद पाक पढ़े। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यदिना व शफीइना व सनदिना व मौलाना मुहम्मद व बारिक वसल्लिम सल्लु अलैहि सलातु व सलाम अलैका या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अल्लाह तबारक व तआला ने हर चीज इंसान को दे दी, एहसान नहीं जताया। हजरत आदम की तख्लीक की, एहसान नहीं जताया। हजरत शीस अलैहिस्सलाम की तख्लीक की, एहसान नहीं जताया। हजरत याकूब अलैहिस्सलाम की तख्लीक की, एहसान नहीं जताया। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहीम को भेजा, एहसान नहीं जताया। इस्माइल को भेजा, एहसान नहीं जताया। याकूब को भेजा, एहसान नहीं जताया। यूसुफ को भेजा, एहसान नहीं जताया। आसमान का शामियाना लगाया, एहसान नहीं जताया। तारों के पिंडीले लगा दी, एहसान नहीं जताया। जमीन का फर्श बिछा दिया, एहसान नहीं जताया। इंसान को बना दिया, एहसान नहीं जताया। आंखें दे दी, एहसान नहीं जताया। रिज्क दे दिया, एहसान नहीं जताया। ज़बान दे दी, एहसान नहीं जताया। जिस्म का मालिक बना दिया, एहसान नहीं जताया। रोज़ी दे दी, एहसान नहीं जताया। इंसान को हर चीज पर खल्क कर दिया, मुख्तार बना दिया, एहसान नहीं जताया। अल्लाह ने इंसान को मुल्क खल्क करके इंसान को हर चीज इनायत कर दी, एहसान नहीं जताया। अब एहसान जताया कब? जब अल्लाह ने आमना की गोद में अपना प्यारा महबूब दुनिया में भेज दिया, एहसान जताया और इरशाद फरमाया लक़द मन्नल्लाहु अलल मुमिनीना इज़ बअसा फ़ीहिम रसूला। मोमिनों पर बड़ा एहसान हुआ अल्लाह का कि उसने एक रसूल भेज दिया। उसने एक रसूल एहसान है उस नबी का हम पर कि उसी के सदक़े में हमें सब कुछ मिला है। आसमान का शामियाना लगा है, उसी नबी के सदक़े में है। जमीन का फर्श बिछा है, इसी नबी के सदक़े में है। तारों की पिंडीलें लगी हैं, इसी नबी के सदक़े में है। सूरज का तुलू हुआ है, इसी नबी के सदक़े में है। चांद का चमकना है, इसी नबी के सदक़े में है। जमीन पर फर्श बिछा दिया, इसी नबी के सदक़े में है। हमें रिज़्क़ मिल रहा है, इसी नबी के सदक़े में है। आँख मिल गई है, इसी नबी के सदक़े में है। कान मिल गए हैं, इसी नबी के सदक़े में है। और ऐसा सदका है कि जैसा और नबियों को सदका ना मिला, ऐसा सदका हमें हमारे नबी ने दिया। अल्लाह ने अपने नबी के सदक़े में हमें सब कुछ अता कर दिया है। और वो नबी है कि जिसकी तख्लीक उससे सबसे पहले हुई है। आदम भी ना थे मगर नबी का नूर मौजूद था। शीश भी ना थे, नबी का नूर मौजूद था। नबीयीन ना थे, नबी का नूर मौजूद था। सिद्दीकीन ना थे, नबी का नूर मौजूद था। शहदा ना थे, नबी का नूर मौजूद था। अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में इल्तिजा करते हैं, ऐ परवरदिगार आलम ये नबी का नूर कब बना? तो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते जब किसी चीज से का वजूद ना था तब मेरे महबूब का नूर मौजूद था। तकबीर, नारे रिसालत, रसूलुल्लाह, सरकार की आमद, मरहबा, सरकार की आमद, मरहबा, मक्की की आमद, मरहबा, मदनी की आमद, मरहबा। नबी का नूर मौजूद था। नबी फरमाते हैं कि मैं उस वक्त भी नबी के वक्त मौजूद था जब आदम अलैहिस्सलाम का पुतला भी तैयार न हुआ था और मिट्टी के दरमियान मिट्टी को गूंदा जा रहा था। उस वक्त भी मेरा नूर मौजूद था। हर चीज से पहले, किससे पहले? जमीन से पहले, समा से पहले, मकीन से पहले, मकान से पहले, यहाँ से पहले, वहाँ से पहले, जर्रे जर्रे से पहले, कतरे कतरे से पहले, हर नबी से पहले, इंसान से पहले, जमीन से पहले, आसमान से पहले, सूरज से पहले, चांद से पहले, जन्नत से पहले, दोज़ख से पहले, हर शय से पहले मेरे नबी का नूर मौजूद था। हर शय से पहले मेरे नबी का नूर मौजूद था। अव्वलु मा खलक़ल्लाहु नूरी, अल्लाह ने सबसे पहले मेरे नबी के नूर को पैदा फरमाया। मेरे नबी के नूर को पैदा फरमाया। और ऐसा नबी जब दुनिया में तशरीफ लेकर आया तो अरसा ईसा अलैहिस्सलाम के बाद में ऐसा गुजरा कि चांद तो था मगर रोशनी ना, सूरज था मगर रोशनी ना,
ایسا گزرا، مگر مطلب یہ نہیں کہ دن نہیں نکلتا تھا، چاندنی نہیں گرتی تھی، بلکہ حالت کا دور تھا۔ خدا کو پہچاننے والا کوئی نہیں تھا، خدا کی وحدانیت کرنے والا کوئی نہیں تھا، خدا کو ایک کہنے والا کوئی نہیں تھا۔ کوئی کسی کو خدا کہہ رہا ہے۔ بہرحال یہ ہے، جب آمنہ کی گود میں نبی آیا، آمنہ کی گود میں نبی آیا، آمنہ فرماتی، حضرت آمنہ فرماتی ہے کہ جیسے ہی حضرت عبداللہ کی امانت میرے شکم میں آئی تو پہلے مہینے سے جنت سے فرشتے آتے رہے، مبارکباد دیتے رہے، اے آمنہ مبارک ہو، تیری گود میں تشریف لانے والا ہے جو تمام نبیوں کا نبی ہے، تیری گود میں وہ آنے والا ہے جو تمام اماموں کا امام ہے، تیری گود میں وہ آنے والا ہے جو خاتم الانبیاء ہے، وہ تیری گود میں وہ آنے والا ہے جو تمام نبیین کا نبی ہے، تمام اماموں کا امام ہے۔ اور جب وہ دنیا میں تشریف لایا تو سب سے پہلے کیا کیا کہ سجدہ کیا اور رب کی بارگاہ میں التجا کی، اے پروردگار عالم، رب حبلی امتی، میری امت کو میرے حوالے فرما دے، میری امت کو میرے حوالے فرما دے۔ ارے پیدا ہوتے ہیں تو تب امت کا خیال آتا ہے، جاتے ہیں تب امت کا خیال آتا ہے۔ کسی نے کہا تھا کہ بچہ ہے ابھی پیدا ہوا ہے، کیا کوئی بچہ پیدا ہوتے بھی بول سکتا ہے؟ ہم نے جواب دیا کہ سورہ مریم پڑھو قرآن۔ جب سورہ مریم کو پڑھا گیا تو جبریل امین حضرت مریم کی خدمت میں آتے، بارگاہ میں آتے ہیں، شکل بشری میں حضرت مریم سے کہتے ہیں، مریم تجھے بیٹا دوں گا۔ کہا بیٹا دینا خدا کا کام ہے، بیٹا دینا خدا کا کام ہے، اور بیٹا ہونا، اولاد ہونا، یہ تو شادی کی پہچان ہے۔ شادی ہوتی ہے تو بچہ ہوتا ہے، شادی ہوتی ہے تو بیٹا ہوتا ہے، شادی ہوتی ہے تو بیٹی ہوتی ہے، مگر میری شادی نہیں ہوئی ہے، ابھی میں کنواری ہوں، مگر بیٹا کہاں سے آئے گا؟ کہاں رب کے حکم سے آئے گا کہ میں تجھ پر پھونک ماروں گا، حاملہ ہو جائے گی۔ کہا بیٹا ہونا تو شادی کے بعد کی بات ہے، بیٹا ہوا۔ حضرت جبریل نے دم کیا، پھونک ماری، اللہ کا حکم ہوا، حضرت مریم حاملہ ہو گئی۔ جب حاملہ ہو گئی مسجد اقصی جاتی ہے، حضرت عیسیٰ کا علیہ السلام کا جب ولادت کا وقت قریب آیا، مسجد اقصی سے جاتی ہے، ویرانے میں چلی جاتی ہے، جنگل میں چلی جاتی ہے، اور جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام پیدا ہوئے تو افسوس میں پڑ گئی، جب میں بستی میں جاؤں گی، جب میں قریہ میں جاؤں گی، جب میں نگر میں جاؤں گی، جب میں شہر میں جاؤں گی تو لوگ مجھے تانا دیں گے، اے مریم یہ بیٹا کس کا ہے، یہ بچہ کس کا ہے، ابھی تیری شادی نہیں ہوئی ہے۔ تو اس وقت میں کیا جواب دوں گی؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں التجا کرتی ہے، اے پروردگار عالم، انہیں بیٹا تو عطا کر دیا، مگر اس کی حفاظت کیسے ہوگی؟ تو رب ارشاد فرماتا ہے، اے مریم گھبرانا نہیں، اے مریم گھبرانا نہیں، اگر میں تجھے بیٹا دینا جانتا ہوں تو تیری حفاظت بھی کرنا جانتا ہوں۔ حضرت مریم بیٹا لے کر چلی، حضرت مریم جب چلی عیسیٰ علیہ السلام کو لے کر جب بستی میں پہنچی تو لوگوں نے کہا، اے مریم تیرا یہ بچہ کہاں سے آیا ہے؟ ارے تیری شادی نہیں ہوئی ہے، تیری ماں ایسی نہیں تھی، تیرا باپ ایسا نہیں تھا، تیری نانی ایسی نہیں تھی، تیرا نانا ایسا نہیں تھا، تیرا خاندان ایسا نہیں تھا، کہ بغیر شادی کے بچہ تو کہاں سے لے کر آئی ہے؟ تو رب کی بارگاہ میں التجا کرتی ہیں، اے پروردگار عالم اب کیا کرنا ہے؟ تو رب ارشاد فرماتا ہے، اے مریم اشارہ کر دے، اشارہ کر دے کہ اس بچے سے پوچھ لو۔ کسی نے کہا ابھی 4 دن کا بچہ ہے، پالنے میں بچہ ہے، پوچھنے کا بچہ ہے، کیا جواب دے گا؟ کیا جواب دے گا؟ کسی نے کہا تھا ارے بچے سے پوچھو تو صحیح۔ بچے سے پوچھا گیا، عیسیٰ علیہ السلام سے پوچھا گیا، اے مریم عیسیٰ علیہ بچے یہ بتا تو کون ہے، کہاں سے آیا ہے؟ تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پکار اٹھے، انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنا نبیا۔ اے میری ماں پر تہمت لگانے والوں، میں اللہ کا نبی بن کر دنیا میں تشریف لایا ہوں اور اللہ نے مجھے کتاب دے کر بھیجا ہے۔ سبحان اللہ، اللہ نے مجھے کتاب دے کر بھیجا ہے، میری ماں پر تہمت نہ لگاؤ۔ ارے اللہ وحدہ لا شریک ہے، وہ پوری کائنات کا مالک ہے، جسے چاہے بیٹا عطا کر دے بغیر شادی کے، خالق ہے وہ
ہے کہ مجھے دنیا کس طرح سے ہے، کس طرح سے چلانی ہے، دنیا کو آباد کرنا ہے، نبی بھی بھیجنا ہے۔ ایک واحد ایک نبی ایسا ہے تو بغیر باپ کے پیدا ہے، خدا کی مرضی کا میں آیا اور ارشاد فرمایا، قرآن گواہ ہے، قرآن کہتا ہے انی عبداللہ آتانی الکتاب وجعلنی نبیا، میں اللہ کا نبی ہوں۔ عیسیٰ علیہ السلام کہتے ہیں میں اللہ کا نبی ہوں اور اللہ نے مجھے دنیا میں کتاب دے کر دی۔ کہنا یہ ہے کہ عیسیٰ علیہ السلام 4 دن کے ہیں، پالنے میں سے بولتے ہیں میری ماں پر تہمت نہ لگاؤ، اللہ نے مجھے کتاب دے کر بھیجا ہے، مگر میرا نبی ہے، آتے ہی سجدے میں ہے۔ تو لوگوں کی زبان پر تالے لگ گئے کہ جب 4 دن کا عیسیٰ پالنے میں بول سکتا ہے تو میرا نبی تو عیسیٰ کا بھی نبی ہے۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، میرا نبی تو عیسیٰ کا بھی نبی ہے، یعقوب کا بھی نبی ہے، آدم کا بھی نبی ہے، عیسی کا بھی نبی ہے، اور تمام نبیوں کا نبی ہے، خاتم الانبیاء ہے، خاتم المرسلین ہے، تمام نبیوں کا نبی میرا نبی ہے۔ اللہ اکبر۔